अस्सलाम वालेकुम। दिस इज मुईद पिज़ारा। गुज़िश्ता 24 घंटे की पाकिस्तानी सियासत का जो ड्रामा लगा, जो फिल्म हमारे सामने चली है, अगर इसे हम कोई नाम दें, कोई उन्वान दें, तो वो भला क्या होगा? अ सीजन ऑफ ऑडियो लीक्स, डीप फेक वीडियोस, एंग्री एब्यूजिव प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, अरेस्ट्स बाय एफआईए, सीरियस करप्शन, नोटिसेस ऑफ सीरियस करप्शन बाय नैब, क्योंकि नैब ने इमरान खान की फॉर्मर जो कैबिनेट के सारे ही मेंबरान जो हैं, शेख रशीद समेत, उन्हें 50 अरब रुपए की करप्शन का नोटिसेस जो है इंक्वायरी के दे दिए हुए हैं, जिसका ताल्लुक मलिक रियाज साहब के कोई 190 मिलियन पाउंड्स जो शिफ्ट हुए थे पाकिस्तान में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में गए बजाय स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जाने के उस सिलसिले में नोटिस दिए हुए हैं। और अब से कोई तकरीबन 2-3 घंटे पहले ये टिकर भी चल रहे थे कि राना सनाउल्लाह साहब बड़ा सीरियसली गौर कर रहे हैं कि एक और केस रजिस्टर करके इमरान खान को या तो गिरफ्तार कर लें या कम से कम उन्हें बनी गाला की जो रेजिडेंस है उसके अंदर मुकैयद कर दें, वहां उन्हें कंटेन कर दें, डिटेन कर दें। ये सब कुछ क्यों हो रहा है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, इसकी वजूहात क्या है, इसकी सेंस क्या है, इसके ऊपर हम बात करेंगे इस वीलॉग में। पहले हम देख लें मोटा मोटा कि हुआ क्या। ये सारा तूफान जो है ये उस वक्त शुरू हुआ, वैसे तूफान तो कभी खत्म हुआ ही नहीं गुज़िश्ता कई दिनों से। यहाँ पे जब से इमरान खान साहब ने शोशा छोड़ दिया है लॉन्ग मार्च का, तो इस्लामाबाद में इंक्रीजिंगली एक फीलिंग है ऑफ अ सिटी अंडर सीज। और इस्लामाबाद ऐसा लगता है जैसे ये कोई ड्राई पोर्ट होता है, इसमें सैकड़ों किस्म के कंटेनर जो हैं वो जगह जगह रखे हुए हैं। और ये कंटेनर कहाँ से आ रहे हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, बिकॉज इस्लामाबाद ड्राई पोर्ट से तो पुलिस इतने ज्यादा कंटेनर हासिल नहीं कर सकती, सैकड़ों। इसका मतलब ये कंटेनर लाहौर से भी आए हैं, फैसलाबाद से भी आए हैं, गुजरांवाला से भी आए हैं, जहां जहां ड्राई पोर्ट्स हैं वहां से सीज किए हैं पुलिस ने। और पंजाब की पुलिस ने ये कंटेनर यहाँ आने दिए हैं। दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग। मैंने इस हवाले से ट्वीट किया था कि ये पीटीआई के किसी जीनियस को ख्याल नहीं आया कि कंटेनर आ कहाँ से है। उसके बाद पीटीआई के बहुत से लोगों ने, डॉक्टर शहबाज गिल ने और लोगों ने ये सवाल उठाना शुरू कर दिया कि पंजाब की हुकूमत, वहाँ के इंटीरियर मिनिस्टर जो हैं, उन्होंने ये कंटेनर यहाँ पर इतने क्यों आने दिए हैं। बहरहाल दैट्स अ साइड इशू। तो ये सिचुएशन तो चल रही है, लेकिन इस सिचुएशन ने एक ड्रामेटिक पलटा उस वक्त खाया जब कोई तकरीबन 30-32 घंटे पहले या ज्यादा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ी ही अजीबो गरीब किस्म की कैरियर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो उनके अपने 6 महीने की जो उनका कैरियर है एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उसकी सबसे अजीबो गरीब और बहुत ही हैरान अंगेज किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें उनका सारा का सारा जो जोर था, सारा जो मुद्दा था, वो सिर्फ और सिर्फ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के ऊपर हमले करना था। इसके अलावा कोई मकसद समझ नहीं आ रहा था। सो मच सो कि जो रिपोर्टर्स इकट्ठे किए हुए थे, बड़े फ्रेंडली रिपोर्टर्स थे, नियो टीवी के, 24 चैनल के, न्यूज चैनल 24 के जो पीपीपी सपोर्टेड चैनल है। नियो जो है वो पीएमएलएन का अपना ही चैनल समझा जाता है, आई डोंट नो किसका है। और इसी किस्म के थे, और मतलब बहुत ही एक फ्रेंडली किस्म का क्राउड इकट्ठा किया गया था, जिनमें से किसी ने भी कोई क्रिटिकल सवाल ना पूछना था, ना वो पूछना चाहते थे। वो कोई इक्का दुक्का किसी ने पूछा भी तो शहबाज शरीफ साहब ने जवाब नहीं दिया। तो जब शहबाज शरीफ साहब ताबड़तोड़ हमले कर रहे थे इमरान खान पे, सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस का जोर ही इमरान खान पे था, तो एक रिपोर्टर वहां खड़ा हुआ और उसने पूछा कि चूंकि मौजू और फोकस इमरान खान है, अभी उसने इतना ही कहा था तो शहबाज शरीफ साहब उस पर हमलावर हो गए। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं नहीं, मौजू इमरान खान नहीं है, मौजू इमरान खान का फ्रॉड है, मौजू इमरान खान की करप्शन है, एंड सो ऑन। तो मतलब इतना एक हैजान था। बहरहाल ये वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा कि मैं कसम खा के कहता हूँ, खुदा की कसम खा के कहता हूँ कि इमरान खान जो है, इमरान खान न्याजी जो है, ये एक सरासर फ्रॉड है, ये टोटल फ्रॉड है, ये सर से पांव तक फ्रॉड है, ये फ्रॉडिया है। और फिर उन्होंने थोड़ी देर के बाद ये भी कहा कि कौम को इस मूजी से निजात दिलानी होगी। तो एक मतलब एक स्टेट ऑफ माइंड उनकी वो थी जिसको देख के जितने भी लोग थे उन्होंने यही देखा। अगर आपने ट्विटर पे बाद में ट्वीट देखे हो कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बहुत परेशान थे, वो अपने आप को अंडर सीज महसूस करते थे, उन्हें लगता था कि वो बहुत मुश्किल में है या उनके दिन पूरे हो गए हैं, वो बहुत घबराए हुए हैं, बहुत टेंशन में थे, बिकॉज किसी भी तरह से वो काम कंपोज्ड और मुतमईन जो है वो नजर नहीं आ रहे थे। तो ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई शहबाज शरीफ साहब की, इससे चंद घंटे पहले या एक दिन पहले, मेरा ख्याल चंद घंटे पहले, एक ऑडियो लीक हुई फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की अपेरेंटली, जिसमें इमरान खान साहब जो हैं वो कह रहे थे कि 5 एमएनए मेरे पास हैं या मैंने खरीद लिए हैं, मैनेज कर लिए हैं, 5 एमएनए और खरीदने हैं, और इसमें राइट एंड रॉन्ग की परवाह ना करें। और कभी इमरान खान साहब एक टोन में बात करते थे, कभी दूसरी टोन में बात करते थे, कभी तीसरी टोन में बात करते थे। इट वॉज वेरी ऑब्वियस, अगर उसका कोई फोरेंसिक एनालिसिस किए बगैर या कोई लंबी चौड़ी
اس پہ ڈبیٹ کیے بغیر یہ بڑا آبویس تھا کہ وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے عمران خان ہی کی آواز کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے جوڑ کے سٹچ ٹوگیدر کر کے وہ آڈیو بنائی گئی تھی. بہرحال اس آڈیو کے اوپر پی ایم ایل این کی حکومت نے اور ان کا جو سپورٹنگ میڈیا ہے اس نے بڑا کیپٹلائز کرنے کی کوشش کی. یہ دیکھیں عمران خان بیسک میرا خیال ہے کیپٹلائز کرنے کی کوشش بنیادی طور پہ اس لیے بھی کی گئی کہ چونکہ عمران خان کی دھاک یہ بیٹھی ہوئی ہے کہ عمران خان آنےسٹ ہیں, صادق ہیں, امین ہیں, اس طرح سے کرپٹ نہیں ہیں, ان کی گزشتہ 40 برس کی جو تاریخ ہے اس میں ان پہ اس طرح سے کرپشن کے الزامات نہیں ہیں جس طرح سے شریف خاندان پہ ہیں. تو شریف خاندان کی جو ایک بہت بڑی دلی خواہش ہے وہ یہ کہ پاکستان کے عوام, میڈیا یا دنیا عمران خان کو بھی اسی طرح سے کرپٹ سمجھے. اس کا مطلب ہے کہ شریف خاندان میں اور عمران خان کے درمیان میں ایک مورل ایکویلنسی ہونی چاہیے, اخلاقی طور پہ دونوں کو برابر سمجھا جائے کہ عمران خان بھی اسی طرح سے ایک گندے سیاستدان ہیں, یہ کرپٹ سیاستدان ہیں جس طرح سے پاکستان میں سیاستدانوں کو سمجھا جاتا ہے. بہرحال اس آڈیو لیک پہ شہباز شریف صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی کیپٹلائز کیا اور اس کے بعد گزشتہ 24-36 گھنٹے سے اس آڈیو لیک کے اوپر مسلسل جو ہے وہ بحث جو ہے ہوتی رہی. لیکن شہباز شریف صاحب کی پریس کانفرنس کے تھوڑی دیر کے بعد یہ خبر آئی یا اس کے ساتھ ہی خبر آ چکی تھی کہ نیب نے فارمر پرائم منسٹر عمران خان کی کیبنٹ کے تمام ممبران کو نوٹسز دے دیے ہیں 50 ارب روپے کے ایک کرپشن کے اسکینڈل میں, جس میں الزام یہ ہے, اس پہ انصار عباسی صاحب کی ایک سٹوری دی نیوز میں چھپی, میرا خیال ہے کل صبح چھپ چکی تھی, تو پھر نوٹسز اس سے پہلے دے دیے ہوں گے. اور وہ نوٹسز آہستہ آہستہ لوگوں کو ملے. شیخ رشید کو میں نے اپنے پروگرام میں لیا تھا, انہوں نے کہا مجھے پتہ چلا ہے کہ مجھے نوٹس ملا ہے, پرویز خٹک صاحب کو نوٹس ملا, تو سبھی لوگوں کو نوٹس ملے. اور غالباً اس میں مصطفیٰ امپیکس کیس جو ہے سپریم کورٹ کا 2011 کا, جس میں کیبنٹ کو ڈیفائن کیا گیا ہے کہ کیبنٹ کنسسٹ آف دی پرائم منسٹر اینڈ ہز منسٹرز, تو ٹوگیدر ایک کیبنٹ کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں. تو کہا گیا کہ آپ سب چونکہ 3 دسمبر 2019 میں موجود تھے اس فیصلے میں جہاں ملک ریاض صاحب کو ریپیٹریشن ہوئی آفٹر این آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ود نیشنل کرائم ایجنسی آف برٹن NCA, اور 190 ملین پاؤنڈز انہوں نے پاکستان لائے, اور بجائے اس کے کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہیں وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں آتے. یہ بھی کلیئر نہیں ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں کیوں آنا چاہیے تھا ان پیسوں کو, بیکاز یہ ایک پرائیویٹ سیٹلمنٹ ہوئی ہے بٹوین اے برٹش ایجنسی اینڈ ملک ریاض آف دی بحریہ ٹاؤن, اور وہ پیسے ملک ریاض نے لا کے سپریم کورٹ پاکستان کے فنڈ میں جمع کروائے, جہاں سپریم کورٹ پاکستان نے مارچ 2019 میں یہ فیصلہ کیا ہوا تھا کہ بحریہ ٹاؤن کراچی کے حوالے سے ملک ریاض جو ہیں وہ 460 ارب 460 بلین روپیز سپریم کورٹ کے ایک کریٹڈ فنڈ میں جمع کروائیں, اور ان فنڈ کی جو ڈسبرسمنٹ ہے پیسے کی وہ ایز پر لا جو ہے وہ کی جائے گی. اس کے اوپر میں پھر آتا ہوں تھوڑا یہ بتا دیتا ہوں آپ کو کہ یہ جو ایشو تو اس طرح سے بنایا گیا, اگر ٹیلی ویژن چینلز میں آپ نے دیکھا, اور انصار عباسی صاحب کی جو سٹوری تھی اس کو پڑھ کے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی بہت بڑی کرپشن ہوئی ہے, اور یہ پیسے کوئی گورنمنٹ آف پاکستان نے کلیم کیے ہوئے تھے, یا یہ کوئی گورنمنٹ آف پاکستان کوئی ایسا پروو ہوا تھا کہ یہ پاکستان سے چوری کیے ہوئے پیسے تھے, یا ایکسچیکر کے پیسے تھے, یا ٹیکس پیئر کے پیسے تھے, اور یہ واپس آنے چاہیے تھے, یا کوئی گورنمنٹ آف پاکستان کا کلیم تھا برٹن میں یا نیشنل کرائم ایجنسی کے ساتھ. ایسی تو کوئی بھی چیز نہیں ہے. یہ تو نیشنل کرائم ایجنسی نے ملک ریاض کی کسی پراپرٹیز پہ آبجیکشن ریز کی, غالباً کہ بھئی اس کے سورسز بتائیں فنڈز کے, وہاں ایک سیٹلمنٹ ہوئی, آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہوئی, جس کے نتیجے میں اس پیسے نے ریپیٹریٹ ہونا تھا. ٹیکنیکلی سپیکنگ وہ پیسہ ریپیٹریٹ ہوتا تو گورنمنٹ آف پاکستان کے فنڈز میں وہ آ سکتا تھا اسٹیٹ بینک میں, لیکن کیا اسٹیٹ بینک اس کو ملک ریاض کے پیسے کو کانفسکیٹ کر سکتی تھی؟ آئی ڈاؤٹ اٹ ویری مچ. انہوں نے کورٹ میں جانا تھا, اس پہ کیس ہونا تھا, انہوں نے پروو کرنا تھا کہ یہ گورنمنٹ کانفسکیٹ نہیں کر سکتی, اور ان کی جو سیٹلمنٹ ہوئی ہے برٹن کے اندر وہ تو ایز پر لا برٹش لا ہوئی ہے, مطلب برٹش لا میں اگر ایک سیٹلمنٹ ہوئی ہے تو یہاں کسی نے کیا کرنا تھا اس کا. اچھا, لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ وہ جو پیسے ہیں وہ کوئی ملک ریاض نہیں لے گئے اپنے بینک میں ڈالنے, بلکہ وہ اسٹیٹ بینک بلکہ سپریم کورٹ پاکستان کے فنڈ میں جمع ہوئے, اور اس کا تعلق الٹیمیٹلی ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی MDA کے ساتھ ہے, جہاں الزام یہ تھا کہ سندھ حکومت نے ایک حکومت سندھ کا یا سندھ کی ریاست کا جو بہت بڑا لینڈ ہے اسے ٹرانسفر کیا ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو, اور پھر اس کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا کہ ملک ریاض صاحب کو بحریہ ٹاؤن کراچی کے لیے وہ زمین جو ہے وہ مل جائے. اور سندھ حکومت کو انٹرسٹڈ ہی نہیں تھی ان کو پروسیکیوٹ کرنے میں. جب کیس بنا تو سندھ گورنمنٹ نے کوئی پوزیشن نہیں لی اگینسٹ بحریہ ٹاؤن کراچی, اور یہ پوزیشن جتنی لی ہوئی تھی یہ سول رائٹ ایکٹیوسٹ نے, ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ نے, اور اخبارات نے, میڈیا نے, ڈان اخبار نے لی ہوئی تھی, اور سپریم کورٹ پاکستان نے خود لی ہوئی تھی. اچھا, اب اس میں جو انٹرسٹنگ چیز ہے, جو بہت سمجھنے والی چیز ہے, جس کو آپ پڑھتے ہیں اخبار کی سٹوری پڑھتے ہیں یا میڈیا کی ڈسکشن
دیکھتے ہیں وہ چیز نظر انداز ہو جاتی ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان نے اپنی جیب میں کوئی جج صاحبان نے تو پیسے نہیں ڈالے. سپریم کورٹ پاکستان نے ایک فنڈ کریٹ کیا ہے جس کی ڈسٹریبیوشن ایز پر لا ہو سکتی ہے, بڑا ویزیبل قسم کا وہ فنڈ ہے. اس میں بحریہ ٹاؤن ہر مہینے اور یہ ہر کوارٹرلی پتہ نہیں 2.5 بلین 2.5 بلین جمع کرواتا ہے, کیونکہ اس نے زیادہ جمع کرواتا ہے, 7.5 بلین جمع کرواتا ہے. اور دسمبر 2020 میں بحریہ ٹاؤن نے ایک اپلیکیشن بھی موو کی تھی سپریم کورٹ میں کہ پینڈیمک کی وجہ سے ہمارے مالی حالات اتنے اچھے نہیں ہیں, تو ہمیں 3 سال کے لیے آپ ایک اس پہ ویور دے دیں, 3 سال کے بعد ہم پیمنٹس کریں گے, 3 سال تک ہمیں پیمنٹ نہ کرنی پڑے. لیکن سپریم کورٹ پاکستان نے وہ جو پٹیشن تھی ان کی اس کو رد کر دیا. تو ہر مہینے وہ پیسے وہاں جمع کروائے جاتے ہیں. یہ مجھے نہیں معلوم کہ ان پیسوں کی کوئی ڈسبرسمنٹ ابھی تک ہوئی ہے. وہ الٹیمیٹلی پیسے ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو ملیں گے, وہ وہاں پر ان لوگوں کو ملیں گے جن کی وہ زمین لے لی تھی بحریہ ٹاؤن نے, کن کو ملیں گے یہ کلیئر نہیں ہے. لیکن بہرحال وہ پیسے کہیں جا نہیں سکتے. تو اتنا بڑا خیر اس پہ اسکینڈل بنایا گیا کہ پوری کیبنٹ جو ہے عمران خان کی اس کو نوٹسز بھیج دیے گئے ہیں نیب کے, which I think is mostly for the optics. یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے, اس کی وجہ کیا ہے ساری چیز ہونے کی. اچھا ہاں, تھوڑا سا یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ جب آڈیو لیکس کا چونکہ بہت چرچا ہوا, تو اب آج کے دن میں جب میاں والی میں عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑا جلسہ کیا, پتہ نہیں کتنی دفعہ جلسے کر چکے ہیں میاں والی میں, لیکن بہت بڑا جلسہ تھا. اس جلسے کے اندر عمران خان نے نواز شریف صاحب کی ایک ڈیپ فیک ویڈیو جو ہے آڈیو ویڈیو چلائی, جس میں نواز شریف صاحب اپنے آپ کو کنفیشن کر رہے تھے کہ میں بہت کرپٹ ہوں, عمران خان بڑا اچھا آدمی ہے, میں نے بہت زیادہ کرپشن کی ہے. آواز ظاہر ساری کی ساری نواز شریف صاحب کی تھی, اور وہ نواز شریف صاحب کی آواز کے ٹکڑے, چھوٹے چھوٹے ٹکڑے, مائکرو فریگمنٹس جوڑ کے جو نئے ایڈیٹنگ, جو نان لینئر ایڈیٹنگ میں جو نئی جو ایڈیٹنگ ایپس ہیں, جو ایڈیٹنگ اینڈ مرجنگ ایپس ہیں, ان کو استعمال کر کے وہ ڈیپ فیک ویڈیو جو ہے وہ بنائی گئی تھی. انہوں نے کہا کہ دیکھیں اس کو سن لیں, اور اس پہ خود بھی بڑے ہنستے رہے اور لوگ بھی اس پہ بہت زیادہ ہنستے رہے. اور اسی قسم کی ڈیپ فیک ویڈیوز اور آڈیوز جو ہیں وہ اسد عمر صاحب نے بھی ٹویٹر پہ شیئر کی, فواد چودھری نے بھی شیئر کی, اور پی ٹی آئی کے لوگوں نے شیئر کی. جناب میر محمد علی خان صاحب نے بھی شیئر کی, جس میں نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف تم سب سے بڑے چور ہو, تم سب سے بڑے کرپٹ ہو, عمران خان کے خلاف تو کرپشن کا 1 روپے کا ثبوت نہیں ملا ہے. یہ نواز شریف صاحب کی اپنی آواز میں ساری چیزیں. شفا یوسف سے یہ بھی اسی قسم کی ایک چیز جو ٹیلی ویژن اینکر ہیں انہوں نے شیئر کی. اسد عمر صاحب نے شہباز شریف صاحب کے حوالے سے ایک آڈیو شیئر کی, جس میں وہ کہہ رہے ہیں شہباز شریف اپنی آواز میں کہ نواز شریف پتھر دل شخص ہے, خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ یہ فراڈیا ہے, یہ بالکل فراڈیا ہے. تو یہ سارا کچھ سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہا. اب تک میرا خیال ہے کہ مجھے کسی نے فون بھی کیا تھا, میرے ایک کزن ہیں, ڈاکٹر ہیں امریکہ میں, انہوں نے مجھے ٹیکسٹ میسج بھیجا کہ موہت بھائی یہ آڈیو جو ہے عمران خان کی یہ اوریجنل ہے, یہ کیا ہے, یہ کیا معاملہ ہے اس کا, یہ اسی کی آواز لگتی ہے. میرا خیال اب تک ہر شخص کو یہ پتہ چل جانا چاہیے کہ آج سے شاید 5-6-7 سال پہلے بھی آپ بہت محنت اگر کرتے نان لینئر ایڈیٹنگ مشینز پہ, جس کے ذریعے ٹیلی ویژن کے پروگرامز کی ایڈیٹنگ ہوتی ہے, فلم کی ایڈیٹنگ ہوتی ہے, اس میں کئی قسم کی بہت ہی اچھی مشینز تو آج سے 20 سال پہلے بھی موجود تھیں, لیکن اس میں بہت محنت کرنی پڑتی تھی. لیکن اب یہ جو ایڈیٹنگ سافٹ ویئرز ہیں, یہ جو ایپس ہیں, یہ اتنی ایڈوانس ہو چکی ہیں کہ کوئی بھی اسکول کا بچہ جس نے 10th گریڈ بھی نہیں کیا, یعنی جس نے شاید بٹوین 7th گریڈ کیا ہو, وہ بہت آسانی سے بیٹھ کے اس قسم کی آڈیو ویڈیوز کو تھوڑی سی محنت کر کے ان کو مرج کر سکتا ہے ملٹی لیئرڈ طریقے سے, چھوٹے چھوٹے مائکرو فریگمنٹس کو, اور ان سے کچھ بھی وہ کریٹ کر سکتا ہے. آئی تھنک دس شوڈ بی پریٹی آبویس. اور جتنا اس کے حوالے سے پاکستان میں بحث ہوتی ہے, سنسنی مچ جاتی ہے, لوگ اپنا وقت ضائع کرتے ہیں, اس کی نہ کوئی ضرورت ہے, نہ اس کی کوئی گنجائش بچی نہیں ہے, بیکاز آئی تھنک اٹ شوڈ بی پریٹی آبویس کہ کیا ہے. اچھا, یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو شوشہ چھوڑا ہوا ہے لانگ مارچ کا, کچھ شوشہ انہوں نے پتہ نہیں 4-6 ہفتے سے چھوڑا ہوا ہے. لیکن یہاں چونکہ اب آئی بی کی اور خبریں انٹیلیجنس ایجنسیز کی پرائم منسٹر شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ کے پاس یہ ہیں کہ عمران خان واقع ہی یہاں آ سکتے ہیں اسلام آباد کی طرف کچھ دنوں کے اندر اندر, بہت بڑا ایک ہجوم لے کے خیبر پختونخوا سے, پنجاب سے, آزاد کشمیر سے. تو یہاں ایک بہت انڈر سیج مینٹیلٹی ہے جس کا مظہر وہ سینکڑوں کنٹینرز ہیں جو اسلام آباد پورٹ سے بھی لیے گئے ہیں اور غالباً پنجاب سے بھی لائے گئے ہیں, اور ایک خوف ہے, ایک پینک ہے کہ عمران خان کا راستہ جو ہے وہ کیسے روکنا ہے. اور عمران خان ہر شہر میں جا رہے ہیں, پشاور, لاہور, میاں والی, وہاں جا کے لوگوں سے باقاعدہ اس طرح کر کے اوتھ لے رہے ہیں ایڈولف ہٹلر کی طرح کہ آپ میرے ساتھ چلیں گے, حقیقی آزادی کے لیے کریں گے. اور جیسے جیسے وہ یہ کرتے ہیں اپنے اینٹکس یا پولیٹیکل ریٹرک, ویسے ویسے اسلام آباد کے اندر شہباز شریف حکومت کے خوف میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. میں دیکھ رہا تھا ٹیلی ویژن پہ کوئی کہہ رہا تھا کہ اتنے خوف کی کیا ضرورت ہے, عمران خان صاحب پہلے بھی تو آئے تھے,
25 मई को तो उन्होंने क्या पुट लिया था और क्या इतना मतलब फेजल आउट हो गई थी उनकी सारी कैंपेन. देयर आर सर्टन वेरी इंपॉर्टेंट फंडामेंटल डिफरेंसेस बिटवीन 25 मई एंड द अक्टूबर 2022, क्योंकि ये जो 5 महीने गुजरे हैं, उस वक्त हुकूमत को आए हुए महीना कुछ दिन हुए थे, उस गवर्नमेंट से बड़ी एक्सपेक्टेशन थी, उसको लाने वाले जो हैं वो भी अभी थके नहीं थे, उसके साथ खड़े थे. ज़ाहिर एक रजीम चेंज हुआ था, तो रजीम चेंज करने वाले जो हैं वो शरीफ खानदान के साथ, जरदारी खानदान के साथ खड़े थे. एक इंटैक्ट किस्म का अलायंस एग्जिस्ट करता था. 5 महीने के बाद अगर आप देखें कि पीपल्स पार्टी बहुत हद तक अब विजिबल नहीं रही है, मौलाना भी विजिबल नहीं रहे हैं, और इस्टेब्लिशमेंट भी लोगों से लड़ लड़ के आप कह सकते हैं कि थक गई है और इस पूरी सूरत हाल से तंग आ चुकी है. इसे पॉलिटिकल साइंस में या इंग्लिश लैंग्वेज में कहते हैं मूविंग फुल सर्कल. तो इस सारी कैफियत के अंदर दोबारा से ये एक्सपेक्ट करना कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, अगर जनरल कमर जावेद बाजवा कंटिन्यू भी कर रहे होते इस स्टेज पे, उनकी कंटिन्यूएशन हो भी गई होती, तो भी एक्सपेक्ट करना कि इस्टेब्लिशमेंट एक बार फिर अपना पूरा वजन और अपनी पूरी ताकत जो है वो इस्तेमाल करेगी शरीफ खानदान को और उनके रजीम को प्रोटेक्ट करने के लिए, डिफेंड करने के लिए, तो भी मुश्किल होता, उसकी लॉजिक तब भी वीक होती. लेकिन अब एक ऐसी स्टेज पे जब जनरल कमर जावेद बाजवा ये खुल के इंडिकेशन दे चुके हैं वाशिंगटन से और ये चीज़ एब्जॉर्ब कर ली है, वेलकम हो गई है ये चीज़ कि वो अब वाकई ही 29 नवंबर 2022 को जा रहे हैं. ये और बात है कि बहुत से लोगों को अभी भी इस पे यकीन नहीं है. बहुत से पॉलिटिशियंस ने, बहुत से मीडिया और कॉर्पोरेट लोग जो हैं वो समझते हैं कि जब तक वो हो ना जाए एक चीज़, उस वक्त तक आप कह नहीं सकते. और शायद जब वहाँ पे वो वाशिंगटन में पाकिस्तान की एम्बेसी में बात कर रहे थे, तो उन्होंने इतना ब्लैक एंड वाइट एंड कैटेगोरिकली ये कहा ही नहीं है कि मैं जा रहा हूँ, जितना इसको पाकिस्तान के मीडिया ने सीज कर लिया, कैप्चर कर लिया और उसमें इतनी बड़ी खबर बना दी है. बहरहाल प्रिडोमिनेंट जो थिंकिंग और कंसेंसस है कि कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं उन्होंने असूली तौर पर फैसला कर लिया है, वो रिटायरमेंट ले रहे हैं, वो जाएंगे, वो कंटिन्यूशन या एक्सटेंशन नहीं लेंगे, उनकी जगह एक नया आर्मी चीफ होगा. अंडर द प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस एक ऐसा चीफ जो कि अब जिसने जाना है 1 महीने और चंद दिन के बाद, लेस देन 2 मंथ्स, उसने कोई बहुत एग्रेसिव पोजीशन इस स्टेज पे उसको उसकी लेना बनता नहीं है. और जो उनकी मीटिंग्स हुई हैं, जो हमारे कानों तक खबर पहुंची है वाशिंगटन में, उसमें उनकी बहुत एक थिंकिंग नज़र आई है कि वो अपने लिए कोई इंटरनेशनल रोल देखते हैं, किसी इंटरनेशनल सेटअप में देखते हैं, या सऊदी अरब में देखते हैं, या सेंट्रॉम के साथ देखते हैं, और इन एनी केस वो अब इस पूरे क्राइसिस से निकल जाना चाहते हैं. ये भी कहा जा सकता है कि उन्होंने जो कुछ करना था शरीफ सरदारी रजीम के लिए या शरीफ खानदान के लिए वो कर चुके हैं. इमरान खान की हुकूमत हट चुकी है, शरीफ खानदान को ताकत दे दी गई है. उनके जो केसेस ख़त्म होने थे, नैब का उन्होंने जो कानून तब्दील करना था वो उन्होंने तब्दील कर लिया है. उनके जो FIA के केसेस ख़त्म होने थे वो ख़त्म हो गए हैं. इसहाक डार साहब वापस वतन आ चुके हैं. मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा लंदन जा चुकी हैं, अपने भाइयों से, वालिद साहब से बगलगीर हो चुकी हैं. एक्सपेक्टेड है कि नवाज शरीफ साहब को अगर सियासी मौसम ठीक लगेगा, इसहाक डार साहब उनकी राह हमवार करेंगे, अगले चंद दिनों या हफ्तों में वो पाकिस्तान आ सकते हैं. तो बहुत सी चीज़ें हो चुकी हैं, जिसके बाद मज़ीद ये एक्सपेक्ट करना कि जनरल कमर जावेद बाजवा अपनी लेगेसी को शरीफ ख़ानदान के लिए इस स्टेज पे मज़ीद कुर्बान करेंगे, सेक्रीफाइस करेंगे, ख़राब करेंगे, जबकि उन्होंने चले जाना है, ये कोई बहुत लॉजिकल नहीं है. चूंकि नए आर्मी चीफ आए नहीं हैं. अच्छा, कमर जावेद बाजवा की जो मुझे जो समझ आती है आर्मी सोर्सेज से, कि जनरल कमर जावेद बाजवा की जो सबसे बड़ी इस वक्त कोशिश होगी कि वो किसी ऐसे अपने कुलीग को नॉमिनेट करें, रेकमेंड करें और इंश्योर करें कि वो आर्मी चीफ बने जो बिल्कुल नॉन कंट्रोवर्शियल हों, और जनरल कमर जावेद बाजवा के चले जाने के बाद वो उनकी लेगेसी को और उनकी पोजीशन को इफेक्टिवली डिफेंड कर सकते हों, और जितने भी धड़े हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के, वो बिला चूनो चरा इन नए आर्मी चीफ को रिस्पेक्टफुली उनको रिस्पेक्ट दें और उनको एक्सेप्ट करें. तो इसका मतलब है कि वो एक चाहेंगे कि एक नॉन कंट्रोवर्शियल जनरल जो है वो आर्मी चीफ बने. इससे ज़्यादा कुछ कहना मुनासिब नहीं होगा इस स्टेज पे. तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको जब शरीफ खानदान के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखते हैं, जो गवर्नमेंट है, जो डायनेस्टी है, तो ये खासी डिस्टर्बिंग चीज़ें हैं. बिकॉज इसका मतलब ये है कि अगर अब इमरान खान आके इस्लामाबाद का मुहासरा ही कर लेते हैं, अंदर नहीं भी दाखिल होते, रास्ते बंद कर देते हैं, बहुत बड़ा क्राउड इकट्ठा कर लेते हैं, और असल चीज़ कोई फिजिकल क्लैश है भी नहीं. असल चीज़ तो ये है कि अगर इमरान खान 3 4 5 लाख लोगों की एक मोबिलाइजेशन करते हैं जो इस्लामाबाद के करीब इकट्ठी हो जाती है, या वो शहरों से निकलते हुए नजर आती है, पंजाब से इस वक्त उसको कौन रोक सकता है जब तक कि आप पंजाब की गवर्नमेंट ना गिराएं. तो वो जो मोबिलाइजेशन है पब्लिक की, जैसे जलसों में होती है, वही मोबिलाइजेशन जहर कातिल है शरीफ हुकूमत के लिए.
تو اس لیے شریف گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے اس وقت، لگ رہا ہے اپیرنٹلی، کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس پورے پروسیس میں اکیلے رہ گئے ہیں، اس وقت ہمیں بچانے والا، پروٹیکٹ کرنے والا، ڈیفینڈ کرنے والا کوئی نہیں ہے، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے اپنا وزن ہمارے ساتھ نہیں پھینک رہی ہے۔ یہی جو ایک فیلنگ آف انسیکیورٹی ہے، اس کو اگر آپ ذہن میں رکھیں تو آپ شہباز شریف صاحب کی جو پریس کانفرنس کا ہیجان ہے اس کو بھی انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ یہ جو 50 ارب روپے کے نیب کے نوٹسز دے دیے ہیں پوری عمران خان کی کیبنٹ کو، اس کو بھی انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ اور جو آج کے دن میں 3 گرفتاریاں ہوئی ہیں، انتہائی ریسپیکٹڈ بزنس مین حامد زمان صاحب، دا فاؤنڈر آف بریزے، پاکستانی برانڈ نہ صرف پاکستان بلکہ پورے مشرق وسطیٰ میں، دنیا بھر میں اس کے آؤٹ لیٹس آپ نے دیکھے ہیں، عورتوں میں بہت ہی پاپولر ہے بریزے۔ تو بریزے کے جو فاؤنڈر ہیں حامد زمان صاحب، وہ چونکہ ایپٹما کے بھی بڑے امپورٹنٹ ممبر، اس کے ایپٹما نارتھ کے وہ چیئرمین رہ چکے ہیں، ابھی بھی ہیں اس کے چیئرمین، اور ٹھیک ہے ان کا تحریک انصاف سے تعلق ہے لیکن وہ کوئی سیاستدان تو ہے نہیں۔ ان کو گرفتار کر لینا، طارق شفیع صاحب جو کرسچن گروپ کے ہیں، بہت سینئر ریسپیکٹڈ پرومیننٹ پاکستانی بزنس مین ہیں، ان کو گرفتار کر لینا، ان کیسز جو کلیئرلی پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہیں، ان دونوں کو تو شاید اس وجہ سے، یعنی طارق شفیع صاحب کو تو گرفتار کر لیا ہے فورن فنڈنگ اور ممنوع فنڈنگ کیس کے حوالے سے، کہ وہاں سے کوئی چیز ثابت کرنی ہے، کہ جو چیز ممنوع فنڈنگ کیس بنتی ہے اس کو کہا جائے کہ یہ بیسکلی کوئی فورن سازش تھی، اسرائیل کی، ہندوستان کی، امریکہ کی، CIA کی، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اور جو حامد زمان صاحب کی گرفتاری ہے، اور جو سینیٹر سیف اللہ نیازی صاحب کی گرفتاری ہے، یہ جو ویب سائٹ ہے امپورٹڈ حکومت نامنظور، اس کے حوالے سے ہے کہ یہ ایک وطن دشمن یا ریاست دشمن یا حکومت کے خلاف کوئی سازش کر رہے ہیں، غلط فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں، اس کے حوالے سے۔ تو سارے کے سارے جو کیسز ہیں یہ انتہائی فیورس ہیں، اور جب کوئی ہائی کورٹ اس کو دیکھے گی، پراپر جوڈیشل میجسٹریٹ یا آفیسر اس کو دیکھے گا، تو مجھے بڑی امید ہے کہ یہ سارے کیسز جو ہیں یہ فزل آؤٹ کر جائیں گے۔ لیکن ان یہ اریسٹ ہونے، یہ کیسز اور نوٹسز بنا دیے جانے، عمران خان کے خلاف انکوائری کمیٹی کا بٹھا دیا جانا، یہ کہنا کہ عمران خان کو گرفتار کر لیں، ان کو ڈیٹین کر دیں، یہ سب چیزیں جو ہیں اس اضطراب کو، پینک کو ریفلیکٹ کرتی ہیں جس نے اس وقت شریف حکومت کو گرپ کیا ہوا ہے۔ اب کوشچن ہے کہ آگے کیا ہوگا۔ ایک دن پہلے فائنانس منسٹر جناب اسحاق ڈار صاحب نے پاکستان کے ٹاپ کارپوریٹ لیڈرشپ جو ہے، جس میں ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز بھی تھے، نان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز بھی تھے، انڈسٹری کے لوگ تھے، بڑے سینئر ریسپیکٹڈ لوگ تھے، جن کے ساتھ اسحاق ڈار صاحب کا پہلے بھی بہت انٹریکشن رہا ہے، بیکاز اسحاق ڈار صاحب یہ پرابلی 3rd یا 4th ٹائم پاکستان کے فائنانس منسٹر بنے ہیں، اور ان کا بہت ریلیشن شپ ہے، بڑا تعلق ہے ان کا پورے سسٹم کے ساتھ۔ تو وہیں پر انرجی کے کنسیشنل ریٹس جو ہیں وہ بھی اسحاق ڈار صاحب نے ان بزنس گروپس کو دیے، پوری پاکستانی انڈسٹری کو دیا، جہاں 19 روپے 99 پیسے یعنی 20 روپے کا ان کو یونٹ دیا، جو 9 سینٹس بنتا ہے۔ اس سے پہلے عمران خان کی حکومت نے ان کو 7.5 سینٹ کا بھی کنسیشنل ریٹ دیا ہوا تھا ایکسپورٹرز کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے۔ تو ڈار صاحب نے ان کو وہ 19 روپے کا یعنی 9 سینٹس کا جو کنسیشنل ریٹ دیا۔ لیکن یہ جو بزنس گروپس تھے، جب ان کی ڈار صاحب بڑے مطمئن، بڑے کانفیڈنٹ، اور IMF سے بھی کوئی بہت انہوں نے انڈیکیشن یہی دی کہ وہ IMF کی بہت پرواہ نہیں کرتے، بہت ڈرتے نہیں ہیں، اور جانے کو وہ منڈے کو امریکہ جا رہے ہیں، وہاں ان کی IMF کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ لیکن جو بزنس کارپوریٹ لیڈر تھے، انہوں نے جو امپریشن لیا ڈار صاحب سے میٹنگ کا، وہ انہوں نے لیا کہ ڈار صاحب جو ہیں وہ کوئی بہت دیر اپنے آپ کو فائنانس منسٹر نہیں دیکھ رہے، اور وہ جس فرازدارانہ طریقے سے، جس قسم کے وہ اس وقت بولڈ ڈیسیشنز کر رہے ہیں، اس کے اندر ایک پولیٹیکل مائنڈ سیٹ نظر آتا ہے، اس کے اندر وہ ایک اکنامک مائنڈ سیٹ نظر نہیں آتا جو ڈاکٹر مفتاح اسماعیل کا تھا، جس کی جو IMF کی کمٹمنٹ میں تھے یا IMF کے خوف میں تھے۔ اب اس کی 2 ایکسپلینیشن کی وجوہات ذہن میں آتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ان کو کہیں سے ایشورنسز دی گئی ہیں کہ جب وہ IMF کو ملیں گے تو IMF ان کو بہت لینین طریقے سے ڈیل کرے گا، اور وہ IMF کی بہت سی چیزیں نہیں بھی مانیں گے، لیکن اس کے باوجود IMF ان کو فیسیلیٹیٹ کر دے گا اور ان کی مدد کرے گا۔ جیسا کہ 2013 سے 2017 کے درمیان میں غالباً انہوں نے 15 یا 17 دفعہ IMF کا ویور لیا، اس کو ریسکیجول کیا چیزوں کو، اور IMF نے کوئی شدید رد عمل نہیں کیا تھا، ان کو خاصی اس وقت گڈ ول اور سپورٹ حاصل تھی۔ تو کیا ان کو دوبارہ اس قسم کی کوئی سپورٹ کہیں سے ملے گی؟ کیونکہ ظاہر ہے وہ برٹن سے واپس آئے ہیں، اور بہت سی چیزیں ہوئی ہوں گی باہر جن سے ہم واقف بھی نہیں ہیں۔ یا یہ ہے کہ انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے فرام اے پولیٹیکل مائنڈ سیٹ، جو کچھ لوگوں نے کہا مجھ سے، کہ ڈار صاحب اپنے آپ کو 3 مہینے کے بعد فائنانس منسٹر دیکھ ہی نہیں رہے، یعنی وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ شاید اسمبلیز ڈیزالو ہو جائیں، اور اس سے پہلے وہ چاہتے ہیں کہ وہ ایسے اقدامات اٹھائیں کہ پاکستان کی بزنس کمیونٹی ان کا ایک پازیٹیو امپریشن اور امپیکٹ لے، اور اس کے بعد لوگ بھی پازیٹیو امپریشن لیں، اور اس کے بعد وہ ہو سکتا ہے کہ IMF کی باتیں نہ مانیں، وہ سوچتے ہیں کہ شاید اسمبلیز ڈیزالو ہو جائیں گی اور الیکشن کال ہو جائیں گی، اور الیکشن پھر مارچ اپریل میں کہیں الیکشن ہو سکتے ہیں۔ یہ ایک ویو ہے
बड़ा इंपॉर्टेंट व्यू है और बहुत ही मेच्योर लोगों ने ये व्यू जो है मुझे दिया है। अब क्वेश्चन है कि इन केस के डॉक्टर साहब को कोई गारंटीज और एश्योरेंसेज हैं और उनको अमेरिका की तरफ से एक फेवरेबल ट्रीटमेंट मिलेगा, और जाहिर है कि आईएमएफ अल्टीमेटली अमेरिका की तरफ देखता है। कहने में आपको बहुत लोग मिलेंगे जो कहेंगे कि नहीं नहीं, आईएमएफ की बड़ी इंडिपेंडेंस और ऑटोनॉमी होती है, वो बस एक हद तक ही होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती। आफ्टर ऑल इट्स अ टूल ऑफ इंटरनेशनल मैनेजमेंट फॉर यूनाइटेड स्टेट्स। लेकिन इसको भी ज़हन में रखें कि ये जो फ्रेज है कि नो फ्री कप ऑफ कॉफ़ी, देयर इज़ नो फ्री कप ऑफ कॉफ़ी, ये बेसिकली अमेरिकन कल्चर को और अमेरिकन बिजनेस को और अमेरिकन स्टाइल ऑफ ट्रांजैक्शन और बिहेवियर को डिफाइन करता है। तो अगर अमेरिका पाकिस्तान को इस स्टेज पे कोई कंसेशंस देगा इस हुकूमत को कि अपने आप को इकोनॉमिकली ये सस्टेन कर सकें, तो ज़ाहिर है उसकी एक प्राइस पाकिस्तान ने पे करनी होगी। वो प्राइस होगी ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया, एंड इट विल अल्टीमेटली लीड टू पाकिस्तान न्यूक्लियर पोस्चर। अब लोगों के जहन में जब इसका सवाल आता है, मैंने आपको एक्सप्लेन किया, तो लोग समझते हैं शायद आपने अपने हथियार या टूल्स या अपने बॉम्ब शॉम जो हैं, मिसाइल किसी को उठा के दे देने या डिसमेंटल करने। इसकी कोई बात नहीं है, आपने सिर्फ अपने पॉलिसी पोस्चर में तब्दीली करनी है, आपने अपने पॉलिटिकल पोस्चर को चेंज कर लेना है, और आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ जिसके ऊपर आप इतना अतराते हैं वो ख़त्म हो जाएगी, उसकी अहमियत जो है वो ख़त्म हो जाएगी। सो कुछ ना कुछ यहाँ पे डील है, ये हमें अगले चंद दिनों में इसकी रियलिटी पता होगी। अगर तो असम्बलियाँ टूटती हैं, इलेक्शन होते हैं, फिर उसका और मतलब बनता है, फिर ये एक पॉलिटिकल डिसीजन है बिटवीन इस्हाक डार साहब एंड फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब के। उन्होंने ये डिसाइड कर लिया कि हमें एक अच्छा गुडविल इफेक्ट जेस्चर दे के, अच्छा इम्पैक्ट दे के बेहतर इकोनॉमी का हमें असम्बलियाँ तोड़ देनी चाहिए। और दूसरा ये है कि नहीं, ऐसा नहीं है, और उनको एक रीअश्योरेंसेस हैं कि उनकी मदद की जाएगी। इसका मतलब है कि वो इमरान खान से लड़ेंगे, जिस हद तक वो लड़ सकते हैं वो लड़ेंगे, इमरान खान की लॉन्ग मार्च को नाकाम बनाने की कोशिश करेंगे। तो ये एक इस वक्त की जो है एक सिचुएशन है जहाँ पे हम खड़े हैं। पर्सनल व्यू मेरा क्या है? मेरा पर्सनल व्यू ये है कि इलेक्शन को बहुत देर तक रोका जा नहीं सकता, बिकॉज कोई हल निकल नहीं पाएगा अनलेस के अमेरिकन ऑल आउट तरीके से मदद करें। और पाकिस्तान, और दूसरी बात है कि जो इमरान खान साहब वाकई लॉन्ग मार्च करते हैं, तो इस हुकूमत के पास कोई ऐसा टूल, कोई ऐसी चीज़ नहीं है अनलेस कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो खुल के एक बार फिर इस हुकूमत को डिफेंड करे, जैसा कि उन्होंने मई 2022 में किया था। तो अगर तो वो खुल के उस तरह से डिफेंड करेंगे, रेंजर्स को डिप्लॉय किया जाएगा, रेंजर्स बहुत सख्ती करेगी, सब कुछ करेगी, वो एक डिफरेंट चीज़ है। और अभी ये भी क्लियर नहीं है कि इमरान खान इस्लामाबाद के अंदर भी दाखिल होते हैं या अपना प्रेशर बाहर से बिल्डअप करते हैं। तो पैनिक है, लेकिन उसका रिजल्ट अभी हमारे सामने नहीं है। रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन पैनिक है, बेतहाशा पैनिक है। जो कुछ हम देख रहे हैं उस पैनिक के नतीजे में हमारे सामने आ रहा है।